الحي والله الحق والله ایک اللہ سے ڈرنے والے کلمہ نبی کا پڑھنے والے ہیں دین محمد کے رکھوالے شمع رسالت کے متوالے ہیں رگ رگ میں ایمان بسا ہے سینوں میں قرآن بسا ہے رب کے آگے جھکنے والے ہیں راہ حق کے ہے ہمراہی دیتی ہے تاریخ گواہی ظلم سے بڑھ کے لڑنے والے ہیں الحی واللہ الحق واللہ ماضی تھکنا لرز بس ہی سر بے کس راگے ہاتھ لاترز ہی پیرے اکبائی اپنا لائنی دن شانا مزیو جارتا